فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب بسم الله الرحمن الرحيم فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن بي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن وهو كظيم قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزداة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا
إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا واعصمنا من شرور أنفسنا، اللهم ألهمنا رشدنا واعصمنا من شرور أنفسنا، آمین یا رب العالمین. حضرات، آج کے درس کے بارے میں میں سوچتا رہا، یہ خیال تو مجھے یہ آیا کہ معمول کا جو ہمارا سورہ یوسف کا درس چل رہا ہے اسے مؤخر کیا جائے اور قرآن حکیم کا کوئی اور مقام، اور خاص طور پر وہ مقامات جو محترم ڈاکٹر صاحب کو بہت پسند تھے، ان کا یہاں بیان ہو. لیکن یہ کہ پھر مجھے یہ خیال آیا کہ جو حضرات بھی سلسلہ وار درس سے وابستہ ہیں، ان کی بھی خواہش یہی ہوگی کہ جو سلسلہ چل رہا ہے اس میں کوئی اس حوالے سے ناغہ نہ آئے، بلکہ یہ کہ وہ سلسلہ تسلسل سے جاری رہے. صرف یاد دہانی کے لیے عرض کر دوں کہ یہ وہ سلسلہ ہے کہ جس کا آغاز والد محترم جناب ڈاکٹر اسرار احمد صاحب مرحوم و مغفور نے کیا تھا. میں سمجھتا ہوں لگ بھگ بھی کچھ 7-8 برس پہلے شاید سورہ فاتحہ، پھر سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ نساء، سورہ مائدہ، بلکہ اس سے بھی شاید زائد عرصہ ہو چکا ہو، سورہ مائدہ تک انہوں نے پھر درس کی تکمیل کی تھی، اور اس کے بعد سورہ انعام سے پھر یہ بھاری ذمہ داری میرے کاندھوں پر منتقل کر دی گئی تھی. صرف اللہ ہی کی تائید اور اس کی نصرت کے بھروسے پر سورہ انعام سے میں نے اس کا آغاز کیا، اور الحمدللہ کہ آج ہم سورہ یوسف پر موجود ہیں. باقی یہ کہ منتخب نصاب جس کا بارہا آپ نے ذکر سنا، اس کا ڈاکٹر صاحب کی زبانی آپ درس سن چکے، کئی مرتبہ سن چکے، اور اسی منتخب نصاب کے بعد بہت جامع مقامات ہیں جو محترم ڈاکٹر صاحب کو بہت پسند تھے. سورہ قیامہ ہے، سورہ تغابن ہے، سورہ حامیم سجدہ کی منتخب آیات ہیں. لیکن یہ کہ پھر بارہا میں نے یہی طے کیا کہ جو ہمارا یہاں سلسلہ درس چل رہا ہے، اگرچہ ایک بہت بڑا خلا میں خود بھی محسوس کر رہا ہوں، اور آپ جو حضرات یہاں موجود ہیں یقیناً وہ بھی اس تجربے سے گزرے ہیں، خاص طور پر پچھلا جمعہ جو میں نے پڑھایا، جبکہ ڈاکٹر صاحب کے انتقال کو بے مشکل 3 دن ہی گزرے تھے، لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ نے ہمت دی، جذبات کا طوفان اور ریلا تو تھا، لیکن بہرحال جو بات میں نے عرض کی تھی کہ اصل شے جو ہے وہ کام ہے. کسی نبی اور رسول کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے دائمی زندگی مقرر نہیں کی تھی، ہر نبی اور رسول آیا اور اپنے وقت پر یہاں سے رخصت ہو گیا. اور اس حوالے سے دیکھا جائے تو ایک انتہا پر حضرت نوح علیہ السلام نظر آتے ہیں، 950 برس، اور دوسری طرف حضرت محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کل 61 برس. اس حوالے سے کہا جا سکتا ہے کہ جو عظیم الشان کام اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے لینا تھا، اور جو انتہائی بھاری ذمہ داری آپ کے کاندھوں پر ڈالی گئی تھی، اس مناسبت سے یہ وقفہ بہت ہی مختصر تھا، کل 61 برس. ہم عام طور پر جو 63 برس کہتے ہیں تو وہ قمری اعتبار سے کہتے ہیں، لیکن شمسی تقویم کی جو ہمارے ہاں چل رہی ہے اس کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو تقریباً 61 برس بنتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ وہ مرحلہ جو ہے جب کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس جہان فانی سے رخصت ہوئی ہے اور یہ کہ رحلت ہوئی ہے، تو بہت ہی شدید جذبات صحابہ کرام کے تھے، جس کا ذکر میں نے پچھلے جمعے میں جو حضرات موجود تھے ان کی یادداشت میں بعض واقعات ہوں گے. بہر اللہ کا نام لے کر ہم پھر اپنے اسی سلسلہ درس کو اب آگے شروع کر رہے ہیں، اللہ ہی کی مدد اور اس کی تائید کے نصرت کے بھروسے پر، اور آپ حضرات کے تعاون کے ساتھ. اس لیے کہ اگر آپ حضرات کی شرکت یہاں رہے گی، یہ بات بارہا ڈاکٹر صاحب کہتے رہے کہ کسی ایک شخص کے ساتھ اس قرآنی دعوت کو خاص کر دینا یقیناً وہ درجہ مطلوب نہیں ہے. اصل شے کیا ہے کہ وہ دعوت ہے قرآن کی، بیان کرنے والا کوئی ہو سکتا ہے، لیکن یہ کہ ہماری وابستگی اصلاً کسی شخصیت کے ساتھ نہیں ہونی چاہیے، قرآن کے ساتھ ہونی چاہیے. یہ الگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ذہانت، جو فطانت اور جو معاملہ فہمی اور قرآن حکیم کے اوپر جو غور و فکر کرنے کے جو مختلف اسالیب تھے، اور اس میں انواع و اقسام کے جو نکات اللہ تعالیٰ نے محترم ڈاکٹر صاحب کو عنایت فرمائے تھے، ظاہر ہے کہ وہ اللہ کی دین ہے. ذالک فضل اللہ یوتی ہی من یشاء. اور پھر یہ کہ خاص طور پر قوت بیان بھی اور قوت خطابت بھی جو اللہ تعالیٰ نے ڈاکٹر صاحب کو دی تھی،
دوسروں کو کنونس کرنے کے لیے جو دلائل ہو سکتے ہیں منطقیانہ ہوں یا فلسفیانہ ہوں، ان تمام چیزوں کا معاملہ جو ہے خاص تھا ان کی ذات کے ساتھ۔ لیکن بہرحال ہمیں اس قرآن حکیم کا مطالعہ کرنا ہے تو یہ سمجھتے ہوئے کرنا ہے کہ اللہ کا کلام ہے اور اس میں میرے اور آپ کے لیے ابدی ہدایت کا سامان موجود ہے، یہ اس کا سرچشمہ ہے۔ پچھلی مرتبہ سورہ یوسف کی جو آیات ہم نے پڑھی تھی، صرف ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ حضرت یوسف علیہ السلام اب مصر کے حکمران ہیں۔ جیسا کہ وہ الفاظ تھے کہ انہوں نے کہا اجعلنی علی خزائن الارض، کہ جب بادشاہ جو اس وقت تھا کہ جب کہ حضرت یوسف علیہ السلام جیل سے آئے ہیں، تو حضرت یوسف نے کہا تھا کہ مجھے اس زمین کی، اس سرزمین کی جو ہے وہ، جسے آپ کہیے کہ یہاں کی فرما روائی دے دیجئے۔ خزائن الارض کے بارے میں ایک ترجمہ کیا گیا کہ صرف وہ چیزیں کہ جو معدنیات کی نوعیت کی ہوتی ہیں، زراعت کی نوعیت کی ہوتی ہیں، جو زمین سے نکلتی ہیں، شاید وہی مراد ہے۔ لیکن ایک مفسرین نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ واقعتاً یہاں اصل میں زمام کار مراد ہے، کنٹرول مراد ہے، کہ اب اس ملک کا اختیار اور کنٹرول میرے ہاتھ میں دے دیجیے۔ اس کے بعد پھر وہ 7 سال جو ہیں وہ گزر گئے کہ جس میں بڑی شادابی تھی، بڑی جو ہے اللہ کی رحمت کا بھی بڑا ظہور ہوا، زمین نے بھی بڑے خزانے اگلے، حضرت یوسف علیہ السلام کو بھی پورے بھرپور مواقع ملے ہیں وہاں، گویا کہ اس دین کا کہ جس کے وہ علم بردار تھے، اس بنیاد کے اوپر یقیناً انہوں نے کام کیا ہوگا۔ اس لیے کہ کسی کافر کی سربراہی میں یا کافرانہ حکومت کے اندر رہتے ہوئے اسی کے گویا کہ اعلی کار کی حیثیت سے کام کرنا جو ہے، یہ تو کوئی کام نہیں ہے، اور خاص طور پر کسی نبی اور رسول کے بارے میں تو ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے۔ لہذا یقیناً یہی ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو جب اختیار حاصل ہوا ہے تو اللہ کا نبی اور اللہ کا رسول جو ہے، وہ ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی شریعت، اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے قانون، اسی کی روشنی میں وہاں جو ہے وہ قانون سازی بھی ہوئی ہوگی اور تمام چیزیں ہوئی ہوگی۔ اس کے بعد جب وہ 7 سال آئے ہیں قحط والے، تو پھر اب حضرت یوسف کے جو آبا و اجداد تھے، جن میں ان حضرت یعقوب موجود تھے، ان کے بھائی موجود تھے جو عرض فلسطین میں تھے، حبرون کے نام سے وہ شہر تھا، تو وہاں سے وہ آئے ہیں اور آ کر یہاں گویا کہ حضرت یوسف نے جو بڑی پیش بندی کے ساتھ جو وہ تمام غلہ تھا، جو فصل حاصل کی گئی تھی، اس کو پوری طرح پریزرو بھی کیا ہے، اور پھر یہ کہ اس کی نکاسی کا بھی ایسا اہتمام کیا کہ ارد گرد کے جو بہت سے علاقے تھے وہ آ کر وہاں سے خوراک اور اپنے لیے غلہ حاصل کرنے لگے۔ تو یہ بھی آئے، ان کو بھی حضرت یوسف علیہ السلام نے گویا کہ جتنے افراد تھے ان کے اعتبار سے وہ غلہ دے دیا۔ پھر دوسری مرتبہ آئے اور اسی موقع پر پھر یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے گویا کہ ان سے جب گفتگو ہوئی، حضرت یوسف تو پہچان گئے تھے ان کو، لیکن وہ حضرت یوسف کو نہیں پہچان سکے تھے۔ تو حضرت بنیامین کا کہیں ذکر ہوا ہوگا تو حضرت یوسف نے کہا کہ اگلی مرتبہ آنا تو بنیامین کو بھی اپنے ساتھ لے کر آنا۔ پچھلی مرتبہ جو آیات ہم نے پڑھی تھیں تو اللہ تعالیٰ نے جسے اپنی طرف منسوب کیا ہے کہ کذالک کدنا لیوسف، اسی طرح ہم نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ایک تدبیر سجھا دی، اور وہ تدبیر کیا تھی کہ حضرت بنیامین جو گویا کہ اب تک اپنے بھائیوں کا جو کوئی ظلم تھا یا کوئی تعدی تھی یا کسی اعتبار سے معاملہ زیادتی کا تھا، اس کا شکار ہوتے چلے آئے تھے، تو حضرت یوسف اپنے بھائی بنیامین کو اپنے پاس روکنا چاہتے تھے، اور اس وقت وہاں جو قانون تھا اس کی روح سے، اور ظاہر ہے کہ یہ قانون ایسا تو نہیں ہے کہ جس کی روح سے آج بھی کسی کو روکا جا سکے کہ اگر کسی شخص نے چوری کی ہو تو آپ اس شخص کو جو اپنی ملکیت میں لے لیں اور اس کو اپنی غلامی میں لے لیں، یہ تو آج بھی نہیں ہے، اسلام کا قانون تو یہ نہیں ہے۔ اور اس وقت جو بھی وہاں اس وقت بادشاہ کا دین تھا یا بادشاہ کا جو وہاں نظام چل رہا تھا، جو قانون تھا، اس کی روح سے ممکن نہیں تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بھائی بنیامین کو اپنے پاس روک سکتے۔ لیکن یہ کہ انہوں نے خود ہی، بھائیوں نے خود ہی یہ بات تجویز کر دی جب انہیں کہا گیا کہ تم میں سے کوئی چور ہے، اس لیے کہ بادشاہ کا بہت ہی قیمتی مرصع جو ہے وہ ایک پیمانہ جس میں وہ شراب کیا کرتا ہے، وہ یہاں موجود نہیں ہے، کچھ دیر پہلے تو موجود تھا، لہذا تم ہی میں سے کوئی ہے کہ جس نے اس کی چوری کی ہے۔ اب پھر بہرحال وہ قصہ مختصر یہ کہ پھر وہ سامان جو ہے اس کو دیکھنا شروع کیا گیا، اور بالآخر جو ہے وہ پیمانہ جو تھا خاص، وہ بہت ہی قیمتی جو تھا وہ پیمانہ، وہ بالآخر حاصل ہوا حضرت بنیامین کے اس سامان میں سے۔ اب اس حوالے سے گویا کہ از خود وہ بات کہ جو ان کے بھائیوں کی طرف سے بعد میں تجویز کی گئی تھی، اس پر عمل ہو گیا کہ بھائیوں نے یہ کہا تھا کہ جس شخص کے بھی سامان میں سے وہ پیمانہ برآمد ہو جائے، جو بھی وہ ساقی جس میں شراب پلایا کرتا تھا بہت قیمتی، وہ شے اگر حاصل ہو جائے تو پھر ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا کہ اس شخص کو آپ رکھ لیں۔ اب جب بنیامین کے ساتھ یہ معاملہ ہوا تو اب بھائیوں کا جو ہے اب آگے جو ہے گفتگو اسی میں اصل میں چل رہی ہے۔ اس سے پہلی آیات اگر آپ پڑھ لیں، قالو یا ایھا العزیز ان لہ ابا شیخا کبیرا، اپنے والد سے حضرت یعقوب علیہ السلام سے وہ یہ عہد لے کر آئے تھے کہ ہم اس بھائی کی پوری حفاظت کریں گے، اس لیے کہ حضرت یعقوب کو تو تجربہ ہو چکا تھا حضرت یوسف علیہ السلام کے معاملے میں کہ اسی طرح بھائی اپنے ساتھ لے کر کہے گئے تھے کہ ہم ان کی حفاظت کریں گے، لیکن بعد میں وہ خون آلود کرتا جو ہے انہوں نے پیش کر دیا،
اور ساتھ ہی یہ بات بھی وہ کہانی بھی سنا دی کہ بھیڑیا ہم کہیں اپنے غافل ہو گئے اس سے اپنے دوڑنے میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے لگے. اسی اثنا میں ایک بھیڑے آیا اور حضرت یوسف کو جو ہے اس نے جو ہے ہلاک کر دیا, اور اس کے دلیل کے طور پر وہ خون آلود کرتا جو تھا وہ سامنے پیش کر دیا. اور یہی معاملہ حضرت بنیامین کے ذمن میں ہوا. حضرت یعقوب علیہ السلام نے گویا کہ ان سے عہد لیا اللہ کو گواہ بنا کر کہ تم اس کی حفاظت کرو گے, اسے واپس میرے پاس لاؤ گے. اب یہاں یہ صورت بنی کہ وہ پیمانہ جو تھا وہ بادشاہ کا قیمتی جو ایک جس میں وہ شراب پیا کرتا تھا, وہ گویا کہ وہ پھر اس کی وجہ سے حضرت بنیامین کو وہاں رکنا پڑا. اس پر کہا قالو یا ایوہ العزیز, بھائیوں نے کہا اے بادشاہ اے عزیز مصر, ان لہو ابن شیخن کبیرن, اس شخص کا بنیامین ظاہر ہے ان کے بھائی تھے لیکن یہ کہ اسے منسوب کیا کہ ان کے ایک والد ہیں کہ جو بہت ہی بوڑھے ہیں, بہت زیادہ عمر کے ہیں. فخذ احدنا مکانہ, تو آپ ایسا کیجئے کہ ہم میں سے کسی ایک کو رکھ لیں, اس لیے کہ ہم تو اس کے والد کے ساتھ جو ہے یہ عہد کر کے آئے ہیں کہ اسے ہم واپس لے کر آئیں گے, اس کی حفاظت کا ہم نے ذمہ لیا تھا. تو لیکن یہ کہ اب یہ معاملہ ہمارے ساتھ رعایت کیا کیجئے کہ ہم میں سے کسی ایک کو روک لیں اس کی جگہ اور اس کو جو ہے ہمارے ساتھ جانے دیں. انا نراک من المحسنین, اس لیے کہ ہم آپ کو بہت ہی محسنوں میں سے دیکھتے ہیں, بہت ہی احسان کرنے والے, اور اس سے بڑھ کر احسان ہمارے نزدیک اور کوئی نہیں ہوگا کہ ہمارے وہ بھائی کے جس کی خرجی میں سے وہ پیمانہ برآمد ہوا تھا اس کی بجائے کسی اور کو رکھ لیا جائے اور اس کو ہمارے ساتھ جانے کی اجازت دے دی جائے. قال معاذ اللہ ان ناخذ الا ما وجدنا متاعنا عنده, اس پر حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں کسی ایسے کو روک لوں, الا ما وجدنا متاعنا عنده, مگر وہ شخص کے جس کے پاس ہم نے اپنا پیمانہ پایا ہے. کسی اور کو روک لینا جو ہے وہ کسی درجے میں بھی گویا کہ انصاف کی بات نہیں ہوگی, یہ سراسر ظلم اور زیادتی ہوگی کہ اس شخص کو جس نے چوری کی ہے. لیکن جیسا کہ میں نے اس سے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تدبیر تھی کہ جو سکھا دی گئی تھی, کذالک کتنا علی یوسف, لہذا میرے لیے ممکن نہیں ہے. فلم استیئسوا منہ خلصوا نجیا, اب یہاں سے آج کا درس شروع ہو رہا ہے. پھر جب وہ بالکل نا امید ہو گئے, گویا کہ بادشاہ کو قائل کرنے کے لیے انہیں بہت سی گویا کہ اس میں بہت سی کوشش کی ہوگی لیکن اس میں جب وہ ناکام ہو گئے, خلصوا نجیا, تو وہ اکیلے ہو گئے, الگ ہو گئے اور باہم مشورہ کرنے لگے. نجیا نجوا سے نکلا ہے, کئی دو افراد بیٹھ کر کوئی مشورہ کر رہے ہوں, مشاورت کر رہے ہوں, تو گویا کہ وہاں سے الگ ہو کر اس بادشاہ کے دربار سے اب آپس میں مشورہ کرنے لگے. قال کبیرہم الم تعلموا ان اباکم قد اخذ علیکم موثقا من اللہ, تو ان میں سے جو بڑے تھے, اور اس کے بارے میں بھی بعض تفاسیر نے لکھا ہے کہ یہ یہودا تھے جن کا نام یہودا ہے, تورات میں بھی ان کا نام آیا ہے, اور یہ وہ تھے کہ جنہوں نے مشورہ دیا تھا حضرت یوسف علیہ السلام کو جب بھائیوں نے قتل کرنے کا منصوبہ بنا لیا تھا, تو انہوں نے مشورہ دیا تھا کہ نہیں اس کی جان کا معاملہ نہ کرو, اس کی جان مت لو, بلکہ یہ کہ انہوں نے تجویز دی تھی کہ کسی ایسے کنویں کے اندر کے جو کہیں قافلے کے رستے میں آ رہا ہے, اور جو ایک جو باولی جسے کہا کرتے تھے, ایسا کنواں کہ جس کے اندر کوئی تاخ بنا ہو, تاخچے والا کنواں, اس کے اندر اس کو جو ہے ڈال دیا جائے تاکہ کوئی آئے قافلہ اور اپنا پانی حاصل کرنے کے لیے جب وہ ڈول نیچے ڈالے گا تو ایک بچہ انہیں نظر آئے گا اس کو اٹھا کر لے جائیں گا. یہ وہ یہودا ہے. تو قال کبیرہم, تو ان میں سے بڑے نے کہا, الم تعلموا ان اباکم, کیا تم جانتے نہیں ہو, کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ تمہارے والد نے, ان اباکم قد اخذ علیکم موثقا من اللہ, کہ اللہ کو گواہ بنا کر تم سے ایک وعدہ کیا تھا, ایک عہد دیا تھا. ومن قبل ما فرطتم فی یوسف, اب ان کے دل میں, یہودا کے دل میں اپنے بھائی یوسف کے لیے یقیناً ہمدردی موجود تھی, لہذا اس کا ظہور ہو رہا, اور اس سے پہلے تم نے جو معاملہ کیا تھا زیادتی کا, فی یوسف, یوسف کے معاملے میں جو تم نے ایک عدوان کی بات کی ہے, زیادتی کی ہے, فلن ابرح الارض حتی یأذن لی ابی, تو اب میں یہاں اس سرزمین مصر سے یہاں سے نہیں ٹلوں گا, یہاں سے نہیں ہلوں گا, حتی یأذن لی ابی, جب تک کہ میرے والد ہی مجھے اجازت نہ دے دے. اب گویا کہ انہوں نے اس بات کو گوارا نہیں کیا کہ اپنے والد سے تو اتنا پختہ عہد لے کر ہم آئے تھے, اور یہاں معاملہ اس طرح کا ہو گیا کہ بھائی جو ہے جو بنیامین جن کے لیے وہ عہد لیا گیا تھا ان کو یہاں چھوڑنا پڑ رہا ہے, لہٰذا انہوں نے اپنے بارے میں طے کر لیا کہ میں اب یہاں سے نہیں ہلوں گا, میں یہاں سے ٹلنے والا نہیں ہوں جب تک کہ میرے والد ہی مجھے گویا کہ حکم دیں, مجھے اجازت دیں اپنے پاس آنے کی, او یحکم اللہ لی, یا یہ کہ اللہ تعالیٰ ہی میرے بارے میں کوئی فیصلہ کر لے. یہاں بھی جس کا ترجمہ کیا گیا کہ یہ اللہ تعالیٰ مجھے موت دے دے, یحکم اللہ بھی, یا اللہ تعالیٰ کوئی اور فیصلہ میرے بارے میں کر دے, وہ خیر الحاکمین, اور یقیناً وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. اب یہاں وہ ہیں قال کبیرہم, وہ حضرت یہودا کے جنہوں نے یہ گویا کہ یہ ایک روش اختیار کی کہ وہ جانے کے لیے تیار نہیں تھے. اب گویا کہ ان بارہ بھائیوں میں سے ان میں سے وہ تھے کہ جن میں حضرت یوسف علیہ السلام پہلے سے موجود, ایک اور بھائی جو حضرت بنیامین, وہ روک لیے گئے دوسرے.
اب تیسرے یہ ہے کہ یہودا کے جو گویا کہ از خود وہیں رک گئے، اب 12 میں سے 3 اب باقی بچے ہیں، کل 9، اب یہ واپس جب 9 لوٹے ہیں، اور ظاہر ہے کہ یہاں وہ کیفیت حضرت یعقوب علیہ السلام کی، یقیناً ایک تو وہ زخم تازہ ہو گیا جو حضرت یوسف کے معاملے میں ہوا تھا جب بھائی آئے تھے اور آ کر انہوں نے کہا تھا، اور وہ پوری جو ہے کہانی جو ہے وہ ان کے سامنے رکھ دی تھی، وہ زخم بھی تازہ ہو گیا، اس لیے کہ الفاظ آ جائیں گے یا صفا علی یوسف، ہائے یوسف، یہ الفاظ جو ہیں ان کے ظاہر ہے کہ دل کے گہرائیوں سے نکلے ہیں. ارجعوا الی ابیکم، اب یہ یہودا نے کہا کہ اب ٹھیک ہے، اب جو باقی تم ہو 9 کے 9، اب واپس لوٹ جاؤ اپنے والد کی طرف. فقولوا، اور ان سے کہو، یا ابانا، ابا جان، ان ابنک سرقہ، اس لیے کہ بظاہر تو یہی صورتحال سامنے آئی. یہ الگ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی جانب سے ایک تدبیر قرار دیا تھا، لیکن یہ کہ بظاہر تو صورتحال وہی تھی کہ حضرت بنیامین کے سامان میں سے وہ جو ہے وہ قیمتی پیمانہ برآمد ہو گیا. لہذا اسی صورتحال کی بنیاد پر یہودا نے کہا کہ جاؤ اپنے والد صاحب کے پاس، ان سے کہو، یا ابانا، ان ابنک سرقہ، ابا جان، آپ کے اس بیٹے نے تو چوری کر لی تھی، اس سے تو یہ چوری کا معاملہ ہو گیا. وما شہیدنا الا بما علمنا، اور جو بات ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، ظاہر ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام جو ہے اس بات کو کیسے گوارا کر سکتے تھے کہ بنیامین، کہ جن کے ساتھ ان کی بڑی گہری محبت تھی، ان کے اوپر ایک الزام لگ رہا ہے چوری کا، اور پھر یہ کہ ان کے بارے میں انہی کے بھائی کہہ رہے ہیں کہ انب نہ کا سرق، کہ آپ نے، آپ کے بیٹے نے تو چوری کی تھی. لہذا انہوں نے اس پہ زور دیا، وما شہیدنا، اور جو ہم یہ گواہی دے رہے ہیں، جو بات آپ کے سامنے کر رہے ہیں، الا بما علمنا، صرف اس بنیاد پر کہ ہمیں اس بات کا علم ہے، ہمارے سامنے یہ معاملہ ہوا ہے. وما کنا للغیب حافظین، اور ہمیں تو اس غیب کی بات کا کوئی علم نہیں تھا. اگر کہیں ہمیں علم ہوتا کہ بنیامین کے ساتھ جو ہے یہ معاملہ ہوگا، ان سے یہ غلطی ہوئی ہوگی، کہیں عین موقع کے اوپر ان کے دل کے اندر ایک فطور آ گیا، انہوں نے پیمانہ چوری کر کے جو ہے اپنے سامان میں رکھ لیا، اگر یہ غیب ہمیں، ہمارے اوپر پہلے سے واضح ہو چکا ہوتا تو شاید اس کی نوبت نہ آتی، لیکن یہ کہ ہم تو غیب کے اوپر جو ہے پہلے سے مطلع نہیں ہیں. وسأل القرية التي كنا فيها، اب گویا کہ محذوف یہ ہے کہ اگر حضرت یعقوب سے مخاطب ہو کر وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کو ہماری بات کا یقین نہیں آ رہا تو ذرا پوچھ لیجئے، وسأل القرية التي كنا فيها، اس قریے سے، اس بستی سے، ابھی کسی کو دوڑائیے اور جا کر وہاں سے خبر لے کر آئیے کہ ہم جو بات آپ تک پہنچا رہے ہیں وہ 100% درست ہے، یہی معاملہ ہوا کہ بنیامین کے سامان میں سے وہ پیمانہ جو ہے برآمد ہوا ہے، تو اس بستی والوں کے رہنے والوں سے پوچھ لیجئے کہ جس میں ہم رہے تھے، وہ لوگ جو اس موقع کے عینی گواہ تھے ان کے سامنے واقعہ ہوا. والعیر التی اقبلنا فیہا، اور وہ قافلہ کے جس میں ہم آئے ہیں، ظاہر ہے کہ وہ قافلہ کے جس میں اب یہ واپس لوٹے ہیں اور ان کے ساتھ جو دوسرے افراد تھے وہ بھی وہی موجود تھے، اور عین ممکن ہے کہ اس دربار میں جب یہ واقعہ ہوا تو وہاں موجود ہوں گے اس وقت، لہٰذا وہ بھی بطور گواہ موجود ہیں، آپ ان سے سوال کر سکتے ہیں. وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، اور یقیناً اس معاملے میں ہم جو کہہ رہے ہیں وہ بالکل سچ ہے. اب ظاہر ہے کہ بظاہر احوال اگر آپ، جسے آپ کہیے کہ بالکل ظاہر الفاظ پر جائیے، تو بات ان کی بالکل صحیح ہے، معاملہ بالکل اسی طرح کا ہوا تھا، لیکن یہ کہ بہرحال حضرت یعقوب علیہ السلام کو چونکہ پہلے تجربہ ہو چکا تھا، لہذا انہوں نے اسی بات کو دہرا دیا جو حضرت یوسف علیہ السلام کی، جب انہوں نے وہ پورا معاملہ گھڑا تھا اور لا کر جو کہانی پیش کی تھی، اس وقت بھی بالکل یہی الفاظ تھے. قال بل سولت لکم انفسکم، حضرت یعقوب نے کہا کہ یہ بات جو ہے یہ تمہارے اپنے نفسوں کی طرف سے گھڑی ہوئی معلوم ہوتی ہے، اس لیے کہ حضرت بنیامین کے بارے میں جیسا کہ میں نے عرض کیا، وہ کہیں گمان بھی نہیں کر سکتے تھے کہ ان سے یہ چوری جیسا گناہ جو ہے وہ سرزد ہو سکتا ہے، لہذا بظاہر احوال جو بات انہوں نے کہی اس کو انہی الفاظ کے اوپر گویا کہ اعتبار کرتے ہوئے حضرت یعقوب نے کہہ دیا کہ بل سولت لکم انفسکم، یہ معاملہ جو ہے تمہارے جی کا گھڑا ہوا محسوس ہوتا ہے، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، اور حقیقتاً صداقت تھی بھی نہیں، بات انہوں نے جو کہی تھی واقعاتی اعتبار سے صحیح تھی، لیکن یہ کہ صداقت اس اعتبار سے نہیں تھی کہ حضرت بنیامین معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ان سے وہ چوری کا گناہ جو ہے وہ سرزد نہیں ہوا تھا. فصبر جمیل، بالکل وہی الفاظ جو حضرت یوسف کے اس موقع پر انہوں نے کہے تھے کہ اب میں اس کے سوا اور کچھ نہیں کر سکتا کہ صبر جمیل سے کام لوں، بہت ہی خوبصورت انداز میں، بہت ہی اچھے انداز میں، بہت ہی احسن انداز میں جو واقعہ ہوا ہے، جو ایک تکلیف آئی ہے، جو حادثہ رونما ہوا ہے، اس کے اوپر صبر سے کام لوں. عسی اللہ ان یاتینی بہم جمیعا، مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو میرے پاس لے آئے گا. اب یہ خالصتاً گویا کہ وہ علم ہے جو اللہ تعالیٰ نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو دیا تھا. یہاں اس بات کو نوٹ کیجئے کہ تورات میں حضرت یعقوب علیہ السلام کی عمر جبکہ یہ واقعہ ہوا 130 برس آئی ہے. اب حضرت یعقوب کا جو بھی ہم نے واقعات پڑھے ہیں، یہ نہ سمجھیے کہ صرف قرآن کے اندر یہ بیان ہوئے، تورات میں بھی موجود ہیں، انبیاء اور رسول میں سے کتنے ہیں کہ جن کے واقعات تورات میں بھی موجود ہیں، اگرچہ اس میں بہت سی، جیسا کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، بڑی خرافات شامل کر دی گئی، بہت سے ایسے غیر اخلاقی معاملات
غیر اخلاقی واقعات کے جو کہیں بھی جس کا کہیں امکان نہیں ہے وہ منسوب کر دیے گئے انبیاء و رسول کے ساتھ، بنی اسرائیل کے پیغمبروں کے ساتھ، لیکن یہ کہ بہرحال واقعات جو ہے کسی اعتبار سے اگر آپ انر کور لیں گے تو واقعات تو موجود ہیں، حضرت یوسف کا پورا واقعہ موجود ہے تورات میں، تو تورات کی روح سے اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر جو ہے وہ 130 برس تھی، فصبر جمیل، گویا کہ 130 برس کا بوڑھا ہے کہ جسے ایک پہلے جو ہے وہ صدمہ پہنچا تھا حضرت یوسف علیہ السلام کا جب وہ معاملہ ان بھائیوں کی طرف سے ہوا، اب دوسرا صدمہ یہ پہنچا کہ حضرت بنیامین جو حضرت یوسف کے سگے بھائی تھے اور بہت شدید محبت، جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ حضرت یوسف کے ساتھ اور حضرت بنیامین کے ساتھ حضرت یعقوب کو تھی، اس اللہ یاتینی بیم جمیع، مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو لے آئے گا، یہ گویا کہ وہ علم غیب کا ایک حصہ ہے جو اللہ نے حضرت یعقوب کو دیا تھا کہ انہیں یقین تھا کہ سب کے سب حفاظت میں ہیں، لیکن ایک فطری غم جو ہوتا ہے جدائی کا غم، ایک شخص تو وہ ہے جو آپ کی نگاہوں کے سامنے موجود ہے چل پھر رہا ہے، لیکن ایک جدائی کا معاملہ ہے، فرض کیجئے کہ کئی سالوں کے لیے اگرچہ پلاننگ تو ہو کسی کا، آپ میں سے کسی کا بیٹا جو ہے فرض کیجئے کہ 5 سال کی امریکہ چلا جائے تو ایک جدائی کا غم تو ہوگا، لیکن اسے یقین تو ہے کہ واپس آ جائے گا، لیکن یہاں آپ کتنا عرصہ بیت چکا ہے، 40-50 برس بیت چکے اس واقعے کو، جو حضرت یوسف علیہ السلام حضرت یعقوب کی نگاہوں سے جو اوجھل ہوئے تھے اس کے بعد سے اب تک تو کتنا عرصہ بیت چکا ہے، لیکن یہ کہ اس معاملے میں انہوں نے کہا کہ مجھے یقین ہے، اس اللہ، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان سب کو میرے پاس لے آئے گا، انہ العلیم الحکیم، یقیناً وہ ہر شے کا علم رکھنے والا اور کمال حکمت والا ہے۔ وتولى عنهم وقال يا اسف على يوسف، اب یہ جب بھائی واپس آ گئے، ظاہر ہے کہ بنیامین ساتھ نہیں ہے، اب اس صدمے ہی کی کیفیت میں حضرت یعقوب علیہ السلام گویا کہ بھائیوں سے الگ ہو گئے، اپنا وہ جو ہے صبر جمیل ان کے الفاظ بھی انہوں نے کہے اور یہ بھی کہہ دیا کہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو واپس لے آئے گا، میری ایک آنکھوں کی پھر ٹھنڈک مجھے حاصل ہو جائے گی۔ وقال يا اسف على يوسف، اب تنہائی میں گویا کہ وہ دل سے وہ جسے آپ ہوک کہیے وہ الفاظ نکلے ہیں کہ ہائے یوسف، وہ ابیضت عیناہ من الحزن وهو کظیم، اور صورت احوال یہ تھی کہ ان کی آنکھیں جو ہیں اس غم میں اور ان کی جدائی کے صدمے میں جو ہے سفید ہو چکی تھی، وہ کظیم، اور وہ اس صبر کو گھونٹ گھونٹ جو ہے وہ برداشت کر رہے تھے۔ اب یہ پھر وہ اس بات کو نوٹ کر لیجئے، ایک انسانی تباہی ہے، اگر آپ اس اعتبار کو اس بات کو اس اعتبار سے لیں گے کہ ایک اتنا عظیم رسول جو ہے وہ گویا کہ اس کے لیے یہ الفاظ، لیکن یہ کہ ایک فطری صدمہ ہوتا ہے، ایک معاملہ جو دکھ کا ہے جو جدائی کی وجہ سے پیدا ہوا اس کے لیے یہ الفاظ، بہرحال قرآن حکیم نے اس کی تعبیر کی ہے کہ وَبْيَضَّتْ عَيْنَاهُ، اور حضرت یوسف علیہ السلام کے غم میں ظاہر ہے کہ اس میں روتے بھی ہوں گے تنہائی میں، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ تو ڈھارس ہے کہ وہ زندہ ہیں، اور پھر یہ بھی معلوم ہے کہ وہ جو خواب دیکھا تھا حضرت یوسف نے اس کا گویا کہ ابھی منصہ شہود میں وہ بھی آ کر رہے گا، جبکہ انہوں نے کہا تھا کہ میں نے دیکھا ہے کہ 11 والشمس والقمر، کہ 11 جو ستارے ہیں اور سورج اور چاند وہ سب میرے سامنے سجدہ ریز ہیں، تو حضرت یعقوب کو اس بات پر تو یقین تھا کہ وہ وقت آ کر رہے گا اور وہ خواب جو ہے بالکل سچ ثابت ہو کر رہے گا، لیکن پھر بھی وہی فطری جو ایک صدمہ اور ایک غم کی کیفیت تھی اس کی بنیاد پر اس کی آنکھوں کی جو ہے بینائی بھی وہ زائل ہو گئی تھی، اور پھر یہ کہ وہ صبر کظیم، اصل میں دیکھ رہا تھا تو کظیم اصل میں اس مشق کو کہتے ہیں کہ جو لبالب بھر دی گئی ہو، جس کے اندر اب کوئی اور گنجائش پانی کی موجود نہ ہو، اسی طرح گویا کہ انسان کا اپنا ظرف جو ہے وہ صبر کرتے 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 بالکل صبر جو ہے بالکل اپنے انتہا کو پہنچ چکا ہو، جس طرح کہ مشق کے اندر پانی جو ہے پوری طرح بھر چکا ہو، تو وہ ہوا کظیم، اب وہ گویا کہ اس صبر سے پوری طرح لبریز ہو چکے تھے، بھر چکے تھے۔ قالوا تاللہ تفتؤ تذکر یوسف، اب اس پر بھی دیکھیے بھائیوں کا معاملہ جو ہے، آگے بھی الفاظ آ جائیں گے اور اس سے پہلے بھی جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا کہ ان بھائیوں کا جو اگرچہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے اپنے ہی بیٹے تھے، لیکن یہ کہ بہرحال دوسری بیویوں سے تھے، حضرت یعقوب کی 4 بیویاں تھیں جن میں سے آخری چوتھی جو تھی ان سے حضرت یوسف حضرت بنیامین تھے، بقیہ 3 سے باقی بھائی تھے، لیکن یہ کہ حضرت یوسف اور حضرت بنیامین کے ساتھ بھی ان کے حاسدانہ اور جو ایک جذبات تھے منفی قسم کے وہ بھی بارہا سامنے آتے رہے، اور والد کے سامنے بھی ساتھ بھی ان کا جو معاملہ ہے اس حوالے سے جو الفاظ ہیں، قالوا تاللہ تفتؤ تذکر یوسف، تو انہوں نے کہا خدا کی قسم آپ یوسف کا تذکرہ نہیں چھوڑ سکتے، گویا کہ جسے آپ کہتے ہیں بار بار حضرت یوسف کی جو ہے الفاظ ان کی زبان پر آتے ہوں گے کہ آپ اس کو نہیں چھوڑ سکتے، حتیٰ تکون حرزن، یہاں تک کہ آپ گھل گھل کر ختم ہو جائیں، او تکون من الحالکین، یا اپنے آپ کو بالکل ہلاک کر لیں۔ اب یہ الفاظ بھی گویا کہ ان کی اس قلبی کیفیت کو بھی ظاہر کر رہے ہیں جو حضرت یعقوب کی تھی، لیکن ساتھ ہی بھائیوں کا، ان کے ان بیٹوں کا حضرت یعقوب علیہ السلام کے ساتھ وہ جو ایک درجے میں مغایرت والی بات ہے وہ بھی یہاں سامنے آ رہی ہے۔ قال انما اشکو بصی وحزنی الی اللہ، اس پر حضرت یعقوب نے کہا کہ میں تو شکوہ کرتا ہوں اپنے اضطراب کا اور اپنے غم کا اپنے دکھ کا اللہ کی جناب میں، میں تمہارے سامنے کوئی شکوہ نہیں کر رہا،
تم نے جو کچھ کیا وہ اللہ کے ہاں تمہارا معاملہ ہے، اللہ جانے اور تم جانو، میں تو جو شکوہ کر رہا ہوں وہ اللہ کی جناب میں کر رہا ہوں۔ قال انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ۔ اور آج کل بھی یہ معاملہ ہونا چاہیے کہ اگر کسی شخص کے اوپر کوئی ظلم ہوا ہے، کسی کی طرف سے زیادتی ہوئی ہے، تو بجائے انسان کی کہ کڑتا رہے، دوسرے جس نے زیادتی کی ہے اس کے خلاف اقدام کرنے کی کوشش کرتا رہے اور اس کے خلاف نفرت کے جذبات جو ہیں اپنے اندر اور مزید جو ہے اس کے اندر بڑھوتری کرتا رہے، اپنے معاملے کو اللہ کی عدالت میں ڈال دینا چاہیے۔ انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ، میں اپنا غم اور اپنا دکھ اور جو معاملہ یا جو زیادتی میرے ساتھ ہوئی ہے اس کا شکوہ میں اللہ کی جناب میں کر رہا ہوں، میں نے تو اپنا معاملہ اللہ کی عدالت میں پیش کر دیا ہے۔ یہی الفاظ تھے کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو حضرات بھی یہاں چونکہ تشریف لاتے ہیں، والد محترم مرحوم مغفور کی دروس قرآن میں اکثر و بیشتر شریک ہوتے رہے، تو طائف سے جو واپسی کا سفر تھا اور طائف میں حضور کے ساتھ جو کچھ ہوا، وہاں بھی یہی الفاظ ہیں، اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وہوانی علی الناس۔ چشم فلک نے وہ نظارہ دیکھا تھا، بہرحال نظارہ عثمانی میں نہیں کہ جو کوئی جسے آپ کہیے کہ اچھے انداز میں، لیکن یہ کہ معاملہ جو ہے رحمت للعالمین کے ساتھ جو معاملہ ہوا ہے، جس طرح وہ پتھروں کی بارش بھی ہوئی ہے، آپ کے جسم مبارک لہو لہان ہوا ہے، اور بالکل وہ معاملہ جو آپ کی گلیوں میں کسی ایسے شخص کے ساتھ ہوتا ہے جو مجذوب قسم کا ہوتا ہے، یہ معاملہ رحمت للعالمین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ طائف کی گلیوں میں ہوا، اس کی تفصیل کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر واپسی کے سفر میں جب کہیں ایک باغ کے سائے میں آپ کے کہیں جو ہے باغ میں وہاں سایہ موجود تھا، وہاں استراحت کے لیے رکے ہیں، اور آپ کے جسم جو خون جو رس رہا تھا، میں اس عام طور پر کہا کرتا ہوں کہ انسان کے جسم کی ایک انجری یا ایک زخم وہ ہوتا ہے جو شارپ کٹ کی وجہ سے ہوتا ہے، اور اس میں بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کے جسم پر کوئی کٹ لگا، آپ کو تکلیف کا احساس نہیں ہوا، اور آپ کو پتہ اس وقت چلا کہ جب کہ خون بہتا ہوا جو ہے زمین پر گرنے لگا، تب آپ کو معلوم ہوا کہ وہ ہاتھ کٹ گیا ہے، یہ شارپ انجری ہوتی ہے۔ لیکن ایک چوٹ ہوتی ہے جو کسی پتھر کے لگنے کی وجہ سے، کسی تکلیف دہ شے کی وجہ سے ہوتی ہے، یہ انجری شدید تکلیف والی ہوتی ہے۔ اس میں آپ نے بارہا دیکھا ہوگا کہ خون نہیں نکل رہا لیکن شدید ضرب اور شدید چوٹ کی وجہ سے نیل پڑ گیا اور بہت شدید تکلیف کے اندر انسان مبتلا ہو جاتا ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو معاملہ ہوا تھا اس موقع پر، اور آپ کے جسم سے خون جو ہے خون بہا ہے، اور پنڈلی سے ہوتا ہوا جو ہے وہ حضور کے پائے مبارک اور جو جوتا تھا اس کے درمیان، تلوے کے درمیان جم گیا، اس موقع پر حضور جب وہاں تشریف فرما تھے تو اللہ تعالیٰ نے ملک الجبل کو بھیجا تھا، وہ فرشتہ کہ جو اللہ نے فرشتوں جو پہاڑ جو ہیں ان کے لیے اللہ نے جس فرشتے کو مقرر کیا تھا اس کو بھیجا، اور اس نے آ کر کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے، آپ حکم کیجئے تو میں طائف کے ان پہاڑوں کو آپس میں ٹکرا دوں کہ یہاں رہنے والے تمام انسان جو ہیں وہ ان کا جو ہے گویا کہ کچوبر نکل جائے، ان کا سرما بن جائے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، اللہ نے تو مجھے لوگوں کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے، مفہوم میں بیان کر رہا ہوں، کیا عجب کہ اللہ تعالیٰ ان کے بعد آنے والی نسلوں میں سے کسی کو اس دین کے لیے قبول فرما لے۔ اور یہ بات بھی صرف یاد دہانی کے درجے میں ہے کہ حضرت خالد ابن ولید ثقفی ہیں جو سیف من سیوف اللہ بنے، یہ کون تھے؟ اسی طائف کے قبیلہ تھا بنو ثقیف، جس کی نسل سے حضرت خالد ابن ولید ہیں رضی اللہ تعالیٰ۔ گویا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگر اس وقت ان فرشتوں کو، جیسا کہ وہ اللہ کی بارگاہ سے وہ پروانہ لے کر آئے تھے عذاب کا، اگر اجازت دے دیتے تو حضرت خالد ابن ولید جو ہیں وہ اسی نسل میں بعد میں پیدا ہوئے تھے، اور ظاہر ہے کہ بعد میں وہ بہت زیادہ دیر کی بات تو نہیں ہے، ثقفی حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد میں، اور حضور نے خود اپنی زبان مبارک سے ان کو سیف من سیوف اللہ کا جو ہے وہ خطاب عطا فرمایا، یہ خالد سیف من سیوف اللہ۔ تو اس موقع پر الفاظ ہے اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وحوالی علی الناس، اے پروردگار میں تیرے ہی سامنے شکوہ کرتا ہوں اپنے قوت کے ضعف کا، آج میری جو بے سر و سامانی کا عالم ہے کہ میرے ساتھ صرف میرے غلام حضرت زید ابن حارثہ اور کوئی موجود نہیں، ضعف قوتی وقلت حیلتی وحوالی علی الناس، اور جو بھی معاملہ ہو سکتا تھا اسباب کا اس کی قلت کا، اور لوگوں کے اندر جو میری ایک رسوائی ہو رہی ہے اس کا معاملہ، میں کسی سے کوئی شکوہ نہیں کر رہا، اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی۔ وہی الفاظ یہاں آئے، قال انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ، حضرت یعقوب نے کہا کہ میں تو شکوہ کرتا ہوں اللہ سے، اللہ کی جناب میں اپنا معاملہ جو ہے اللہ کی عدالت میں پیش کر رہا ہوں، جو غم اور اضطراب میرا ہے، وَعَالَمُ مِنَ اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور میں اللہ کی جناب سے وہ علم رکھتا ہوں جو تمہیں معلوم نہیں۔ یا گویا کہ بیٹوں سے مخاطب ہو کر کہا کہ اللہ نے مجھے یہ علم دیا ہے کہ سب محفوظ ہیں، سب زندہ ہیں، اور وہ وقت زیادہ دور نہیں کہ سب کی ملاقات ہو کر رہے گی۔ یا بنی اذهبوا فتحسسوا من یوسف واخیہ، اسی جذباتی کیفیت میں حضرت یعقوب نے کہا اے میرے بیٹوں، اے میرے بچوں، اب ذرا جاؤ اور کھوج لگاؤ، تلاش کرو
پھر دیکھو یوسف کے معاملے کو، کہ یوسف کہیں ممکن ہے اب تک جو میری نظروں سے غائب ہے، شاید کہ وہ کہیں پھر تمہیں حاصل ہو جائے۔ وہ اخی اور اس کے بھائی بنیامین کو، ولا تیأسوا من روح اللہ، اور دیکھو اللہ کے فیض سے، اللہ کی رحمت سے کوئی مایوس نہ ہو، انہ لا یئس من روح اللہ الا القوم الکافرون، اس لیے کہ اللہ کی رحمت سے، اللہ کے فضل سے، اللہ کا جو بھی ایک سایہ رحمت ہوتا ہے اس سے مایوس تو صرف وہی لوگ ہوتے ہیں کہ جو اللہ کے ناشکرے ہیں اور کفر کرنے والے ہیں۔ یہ ایک اعتبار سے وہی بات، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ جذباتی ایک انداز ہے، کہ جس میں حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا۔ فلما دخلوا علیہ قالوا یا ایھا العزیز، اب یہ بھائیوں کا تیسری مرتبہ کا سفر ہے، اب پھر پہنچے ہیں قحط کے، گویا کہ وہ 7 سال ابھی ختم نہیں ہوئے، اب پھر انہیں غلے کی ضرورت ہے، اناج چاہیے، لہذا پھر پہنچے وہیں۔ قالوا یا ایھا العزیز، تو انہوں نے کہا اے عزیز، العزیز سے مراد یہاں گویا کہ اس وقت مصر کے بادشاہ حضرت یوسف مراد ہیں، مسنا واہلنا الضر، دیکھیے اب ہمارے اور ہمارے گھر والوں کے اوپر بہت سخت حالات ہو چکے ہیں، وجئنا ببضاعت مزجات، اور جو کل پونجی ہمارے پاس موجود تھی، یہ غلہ اور یہ جو بھی اناج ہے وہ حاصل کرنے کے لیے ہم سب کچھ لے آئے ہیں، فاوفی لنا الکیل، تو ہمیں اب جو آپ پیمانہ دیں گے، کوئی گندم ہوگی، کوئی غلہ ہوگا، کوئی جنس ہوگی، تو ہمارے پیمانوں کو بھر کر دیجئے، وتصدق علینا، اور پھر یہ کہ اس سے بھی آگے بڑھ کر ہم درخواست کرتے ہیں کہ صدقہ و خیرات کے نوعیت کی کوئی شے بھی ہمیں دے دیں، گویا کہ ہمارے اس پیمانے میں اضافہ کرنے کے لیے یہ الفاظ ہیں کہ جو واقعتاً ایسے ہیں کہ جس سے انسان کا جو ہے وہ کلیجہ کانپ اٹھتا ہے۔ خانوادہ نبوت کا یہ پورا خاندان ہے، اور مجھے یاد ہے کہ مولانا احمد یار صاحب رحمۃ اللہ علیہ، وہ ہمارے قرآن اکیڈمی کی مسجد میں جب دورہ ترجمہ قرآن جو ہے وہ ان کے زیر درس تھا، تو ان الفاظ کے اوپر آ کر ان کی ہچکی بن گئی تھی، اس لیے کہ انہوں نے کہا تھا کہ اس درجے حالات دیگرگو ہو چکے کہ اب گویا کہ وہ خانوادہ نبوت کے چشم و چراغ کون تھے، حضرت یعقوب کی اولاد تھی، حضرت یعقوب کون ہے، حضرت اسحاق کے بیٹے ہیں، حضرت اسحاق کون ہے، امام الناس حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے، اس خاندان سے تعلق، اور اس درجے حالات کے وہ اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ اب تو ہم صدقہ و خیرات لینے کے بھی مستحق ہیں، او تصدق علینا، ہمارے ان پیمانوں کو جو ہے پل کر دیجئے اور ہمیں جو غلہ و اجناس جو ہے ہمیں عطا کر دیجئے، اس لیے کہ اب ہمارے اوپر بہت برے حالات آ چکے ہیں۔ ان اللہ یجزی المتصدقین، یقیناً اللہ تعالیٰ خیرات کرنے والوں کو، پھر نوٹ کیجئے، صدقہ و خیرات کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ بہترین جزا عطا فرماتا ہے۔ یہاں میں نے خاص طور پر نوٹ کیا تھا، تورات کے بعض واقعات کا میں ریفرنس دیتا رہا ہوں، یہاں بھی میں نے ایک تفسیر کا مطالعہ کر رہا تھا، اب مجھے یاد نہیں کہ وہ غالباً تفسیر ابن کثیر تھی، کہ جس میں کتاب پیدائش باب نمبر 45 آیات 26 اور 27، باب اصل میں جس طرح ہمارے ہاں صورتیں ہیں اس طرح تورات کے اندر مختلف چیپٹرز ہیں جسے باب کہا جاتا ہے، اور اس میں جس طرح ہمارے ہاں آیات ہیں اس کی ورس ہیں، 26 اور 27 آیات اس کو کہتے ہیں، تو کتاب پیدائش میں موجود ہے، اور الفاظ کیا ہے، جب یوسف کے بھائی انتہائی عاجزی اور شدید مصائب میں مصر پہنچے، تو یوسف سے برداشت نہ ہو سکا، یوسف نے اپنے سر کا تاج اپنے سر سے اتار دیا، اور ان کے سر کے اگلے حصے پر ایک نشان تھا کہ جس کو دیکھ کر بھائی پہچان گئے کہ یوسف ہے، اور انہوں نے پھر سوال کیا کہ کیا تم تو یوسف نہیں ہو؟ اب دیکھیں بالکل وہی الفاظ ہیں جو آگے ہم پڑھ لیں گے، لیکن یہ کہ یہاں الفاظ کیا ہیں کہ شدید عاجزی اور شدید تکلیف اور مصائب سے گر کر جب یوسف کے بھائی جو ہے ظاہر کے نو تو موجود تھے، یہ وہاں پہنچے تو اس بات کو یہاں انہوں نے بھی تسلیم کیا، لیکن یہ کہ اس کیفیت کے اندر اب جو آخری وزٹ ہے جس میں حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے آپ کو ڈسکلوز بھی کر دیا کہ میں یوسف ہوں، لیکن قرآن میں اس کے قرائن موجود نہیں ہیں، لیکن تورات میں کیا الفاظ ہیں کہ اس میں گویا کہ انسان جب بہت ہی شدید رنجیدہ بھی ہے اور بھائی اس قسم پرسی کے عالم میں موجود ہے، اور قرآن کے الفاظ کیا ہیں کہ بھائیوں نے یہ تک کہہ دیا کہ ہم جو اب صدقہ و خیرات کو قبول کرنے کے لیے بھی تیار ہیں، تو حضرت یوسف علیہ السلام سے برداشت نہیں ہوا، اور اسی حزن کی کیفیت میں گویا کہ جس طرح ہوتا ہے اپنے سر کے اوپر جو تاج تھا یا ٹوپی تھی، وہاں تاج کے الفاظ موجود ہیں کہ اپنے سر کے تاج کو اپنے سر سے اتار کر جو ہے وہ تخت پر رکھ دیا، اور بھائیوں نے اس نشان کو دیکھ کر کے جو حضرت یوسف کے کہیں بچپن میں ممکن ہے چوٹ لگی ہو، جس کی وجہ سے حضرت یوسف کے جو ہے پیشانی پر کوئی نشان موجود تھا، اس نشان کو دیکھ کر ان کے بھائی انہیں پہچان گئے اور فوراً کہنے لگے کہ کیا تم یوسف تو نہیں ہو؟ یہ کتاب پیدائش تورات کے اندر جو ہے باب نمبر 45 آیات 27 اور 26 اور 27 میں موجود ہے۔ ان اللہ یجزی المتصدقین، یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے جزا دیتا ہے صدقہ و خیرات کرنے والوں کو۔ قال هل علمتم ما فعلتم بیوسف و اخیہ، اب یہ الفاظ بھی ظاہر کر رہے ہیں کہ حضرت یوسف جو ہے اس وقت یقیناً بڑے شدید صدمے کے عالم میں ہیں، تو لہٰذا وہ برداشت نہیں کر سکے
اور گویا کہ وہ اب تیار ہو گئے اپنے آپ کو ڈسکلوز کرنے کے لیے. وہ تو خوب اچھی طرح اس پہلی وزٹ ہی میں پہچان گئے تھے اپنے بھائیوں کو, لیکن بھائی نہیں پہچان سکے تھے. تو انہوں نے کیا کہا, حل عالم تم ماں فعال تم بیوسف واقعی, تمہیں یاد ہے کہ جب تم جہالت میں تھے, نادانی کے معاملات کیا کرتے تھے, نادانی کے کاموں میں رہتے تھے, تو تم نے کیا کیا تھا یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ. ماں فعال تم بیوسف واقعی. اب یہ جو جملہ انہوں نے سنا, ممکن ہے کہ کہیں پہلے بھی کسی کے ذہن میں کوئی شک موجود ہو کسی بنیاد پر بھی, اگرچہ بہت طویل عرصہ گزر چکا اور بظاہر ہے احوال قرآن بھی یہ کہہ رہا کہ وہ انہیں نہیں پہچان سکے تھے, لیکن یہ کہ جیسے ہی حضرت یوسف علیہ السلام کی زبان سے یہ الفاظ نکلے ہیں کہ جو تم کرتے رہے ہو, جو ظلم اور زیادتی یوسف کے ساتھ کرتے رہے, اس کے بنیامین, اس کے بھائی چھوٹے بھائی بنیامین کے ساتھ کرتے رہے, اذن تم جاہلون, جبکہ تم ناسمجھ تھے. جاہل جو ہے اس معاملے میں عربی زبان میں اس شخص کو کہتے ہیں جو جذباتی ہوتا ہے. کوئی پڑھا لکھا شخص جو ہے وہ بھی جاہل ہو سکتا ہے, خواہ وہ پی ایچ ڈی ہے, بہت اعلیٰ تعلیم اس نے حاصل کی ہے, لیکن یہ کہ بہت جذباتی قسم کا انسان ہے, فوراً جو ہے ڈی ٹریک ہونے والا ہے, اس کے لیے بھی عربی زبان کے اندر الفاظ جو ہے یہی جاہل کے ہیں. جبکہ تم جاہل تھے, جبکہ تمہیں سمجھ نہیں تھی, جبکہ تم نے جذباتی پن کے اندر جب تم مبتلا ہو گئے تھے, تو تم نے کیا معاملہ کیا تھا یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ. قالوا انک لانت یوسف, اس پر پھر فوراً انہوں نے جو ہے گویا کہ اب وہ پہچان گئے, تو انہوں نے فوراً کہا کیا تم ہی تو نہیں ہو یوسف, انت یوسف, کیا تم یوسف ہو. قال انا یوسف وہذا اخی, اس پر پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے گویا کہ معاملہ وہاں تک پہنچ گیا کہ انہوں نے کہا کہ ہاں میں ہی یوسف ہوں اور یہ میرے بھائی ہیں. اور یہ بھائی کون تھے, بنیامین تھے, کہ جنہیں حضرت یوسف علیہ السلام نے جو ان سے پچھلی جو وزٹ تھی دوسری وزٹ اس کے اندر اپنے پاس روک لیا تھا. قد من اللہ علینا, یقین اللہ تعالیٰ نے ہم پر بڑا احسان کیا ہے. اور ظاہر ہے کہ جو احسان اللہ کا حضرت یوسف پر ہوا کہ کن کن کیفیات سے گزرے ہیں, کس طرح اس کنویں میں ڈال دیے گئے, اور اس کے بعد کتنا عرصہ وہ جیل میں رہے ہیں, اور پھر یہ کہ بالآخر اللہ تعالیٰ نے انہیں ملک مصر جو ہے اس کا حکمران بنا دیا, تو اللہ تعالیٰ کے ان احسانات کو یاد کر کے کہا حضرت یوسف نے قد من اللہ علینا, اللہ نے ہم پر بہت احسان کیا. انہ من یتقی ویصبر, یقیناً جو شخص بھی اللہ کے تقوی اختیار کرتا ہے اور پھر یہ کہ ساتھ ہی وہ صبر سے کام لیتا ہے, فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی نیکی کرنے والے اور محسنین کے اجر کو ضائع کرنے والا نہیں. یہ الفاظ جو ہیں میرے اور آپ کے لیے بھی رہنمائی ہیں کہ جو بھی اللہ کا تقوی اختیار کرے گا, یہ شرط لازم ہے, جب تک انسان کے اندر خدا خوفی موجود نہیں ہوگی, اللہ کی معرفت, اللہ کی پہچان اور ایمان حقیقی موجود نہیں ہوگا, اس وقت تک معاملہ یہ گاڑی آگے نہیں بڑھے گی. اس ٹریک کے اوپر جو صراط مستقیم پر, اس پر چلنے کے لیے بنیادی شے ہی تقوی ہے, جیسا کہ فرمایا گیا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. یہ تقوی کی کچھ نہ کچھ پونجی تو ہونی چاہیے نا, اس کے بعد انسان کی قرآن حکیم کا اس کتاب اللہ کی تلاوت کرے, اس کو جو ہے سمجھ کر پڑھے, تو یہ کتاب اس کے لیے سراپا ہدایت ہے. انہ من یتقی ویصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, یقیناً جو شخص بھی تقوی سے کام لیتا ہے اور صبر سے کام لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ محسنین کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. قالوا تاللہ لقد آثرک اللہ علینا, اب یہاں یہ بھائی بھی گویا کہ بالکل تسلیم کر لیا, جسے آپ کہیے کہ بالکل اس معاملے میں جس کے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا, اور انہوں نے کہا قالوا تاللہ, تمام نے یک زبان کہا کہ خدا گواہ ہے, خدا کی قسم لقد آثرک اللہ علینا, اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہمارے اوپر فضیلت دی ہے, آپ کو برتری دی ہے, اور ثابت کر دیا اللہ نے. کہاں معاملہ ان بھائیوں کا کس پر کس قسم پرسی کے اندر مبتلا رہے, اور کیا معاملہ حضرت یوسف علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ نے انہیں کہاں تک پہنچا دیا. قد من اللہ علینا, جہاں حضرت یوسف نے کہا کہ اللہ نے ہم پر احسان کیا, بھائیوں نے بھی کہا لقد آثرک اللہ علینا, یقین اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہم پر بہت فوقیت اور بہت فضیلت عطا فرما دی ہے. وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ, اور یقیناً ہم ہی خطا کار تھے, ہم ہی سے خطائیں ہوتی رہیں, ہم سے زیادتیاں ہوتی رہیں. بچپن کی وہ تمام زیادتیاں بھی ان کو یاد آ گئی ہوں گی جبکہ حضرت یوسف چھوٹے تھے, اور اسی زیادتی کی وہ انتہا ہوئی تھی کہ جبکہ اپنے تئیں انہوں نے فیصلہ کر لیا تھا قتل کر دینے کا معاذ اللہ, اور اس انتہا تک جو ہے وہ اقدام اس کے لیے بھی تیار تھے, لیکن یہ کہ بعد میں پھر ان کے بھائی یہودا تھے کہ جنہوں نے کہا کہ نہیں ان کو جو ہے ایک اندھے کنویں میں ڈال دیا جائے. یہ تمام باتیں جو ہے گویا کہ ان کو نہ لخاتین, یقیناً اپنی خطا کا انہوں نے اعتراف کر لیا. قال لا تصریب علیکم الیوم, اس پر پھر کہا حضرت یوسف علیہ السلام نے کہ آج تم پر کوئی الزام نہیں ہے. اب ظاہر ہے کہ جو معاملات ہوئے بھائیوں کی طرف سے, اب یہ موقع تھا کہ اپنے ان معاملات میں اپنے آپ کو جتلاتے, اپنی فضیلت اور اپنی فوقیت کو بیان کرتے, یا یہ کہ کسی اعتبار سے وہ انداز اختیار کرتے کہ جس کے اندر کوئی توہین ہو سکتی تھی, کوئی تحقیر ہو سکتی تھی, کوئی ڈانٹ ڈپٹ ہو سکتی تھی. لا تصریب علیکم الیوم, تمہارے لیے آج کوئی گویا کہ کسی قسم کا کوئی تم پر الزام نہیں ہے, کوئی ملامت نہیں ہے,
یغفر اللہ لکم، اللہ تعالیٰ تم سب کو معاف فرما دے، وہ ارحم الراحمین، اور یقیناً وہ بہترین رحم فرمانے والا، رحم فرمانے والوں میں سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والا۔ یہی وہ الفاظ ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے تھے فتح مکہ کے موقع پر۔ اور اس موقع پر کون کون لوگ تھے جو سامنے موجود تھے، جو حضور کے جانی دشمن تھے؟ ان میں وہ بھی ہوں گے کہ جو اس فیصلے میں شریک تھے کہ حضور کو قتل کر دیا جائے معاذ اللہ، ان میں وہ بھی ہوں گے جنہوں نے بدترین قسم کا ٹارچر دیا صحابہ کرام کو، خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ معاملہ ٹارچر کا کیا، کئی واقعات موجود ہیں۔ یہ بڑے بڑے مجرم جو ہیں اس وقت سر جھکائے کھڑے ہوئے تھے، اور اس موقع پر پھر جو ہے انہوں نے کہا بھی تھا، حضور نے کہا کہ تمہیں معلوم ہے آج میں تمہارے ساتھ کیا سلوک کرنے والا ہوں، تو انہوں نے کیا کہا، کریم ابن کریم، آپ انتہائی کریم ہیں، بہت مہربان ہیں، بہت عزت کرنے والے ہیں، بہت جو ہے رحم فرمانے والے، ابن کریم، اور آپ بیٹے ہیں اس شخص کے جو بہت مہربانیاں کرنے والا تھا۔ یہی معاملہ گویا کہ ان کی طرف سے ہو گیا، حضرت یوسف علیہ السلام نے لا تصریب علیکم اليوم، اور اس موقع پر بھی حضور نے کہا تھا لا تصریب علیکم اليوم، اور ساتھ ہی یہ الفاظ بھی حضور کی زبان مبارک پر آئے تھے کہ آج میں وہی تم سے کہہ رہا ہوں جو میرے بھائی یوسف نے اپنے بھائیوں سے کہا تھا کہ تمہارے اوپر کوئی الزام نہیں ہے، لا تصریب علیکم اليوم انتم الطلقاء، کہ آج تم سب آزاد ہو۔ اب گویا کہ تمہاری اپنی آزاد مرضی ہے، پوری رضا و رغبت کے ساتھ اسلام قبول کرتے ہو تو دائرہ اسلام میں داخل ہو جاؤ، چار مہینے کی مہلت جو ہے وہ دے دی گئی ہے، اور اس کے بعد پھر گویا کہ یہاں آپ کو گنجائش نہیں رہے گی۔ یہ الگ بات ہے کہ یہ چار مہینے کی مہلت جو ہے وہ تو پھر سن نو کے جو حج ہوا تھا اس موقع پر دی گئی، لیکن بہرحال اس موقع پر پورا اختیار دے دیا گیا کہ جو شخص بھی اسلام قبول کرنا چاہتا ہے پوری رضا و رغبت کے ساتھ، جس طرح کہا گیا کہ اسلام کو کسی کے اوپر ٹھوسا نہیں جا سکتا، بلکہ اسلام جو انسان قبول کرے گا تو پوری رضا و رغبت کے ساتھ قبول کرے، یا یہ کہ اگر تم اپنے آبائی دین پر رہنا چاہتے ہو تو اس جزیرہ نما عرب کو، اس عرض حرم کو تمہیں خیر بات کہنا ہوگا، یہاں سے نقل مکانی کرنی ہوگی۔ قال لا تصریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم وهو ارحم الراحمین، اور یقیناً وہ سب مہربانوں میں بڑھ کر مہربان ہے۔ اذهبوا بقمیصی هذا، اور ساتھ ہی حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی ایک پوشاک، اپنا ایک کرتا جو ہے ان کو دے دیا، عنایت فرما دیا کہ لے جاؤ میرا یہ کرتا، میری قمیص، فَأَلْقُوهُ عَلَى وَجْهِ أَبِي، اور اسے میرے والد حضرت یعقوب علیہ السلام کے چہرے پر ڈال دو، یاتی بصیرہ، اس کی وجہ سے گویا کہ کرتے میں اللہ تعالیٰ نے وہ ایک وصف رکھ دیا کہ جس کی وجہ سے ان کی بینائی واپس لوٹ آئے گی، یاتی بصیرہ، دوبارہ وہ ہو جائیں گے پھر دیکھتے ہوئے، ان کی وہ بینائی جو ہے دوبارہ لوٹ آئے گی۔ وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ، اور ساتھ ہی حضرت یوسف نے بھائیوں سے کہا کہ اب تم سب کے سب، گویا کہ والد کو بھی، اور والدہ اگر زندہ ہوں تو اس کا ذکر قرآن اور تورات میں موجود نہیں ہے لہذا ان کا میں ذکر نہیں کر رہا، لیکن یہ کہ اپنے خاندان والوں کو، اور تورات میں ہے کہ کل 68 افراد جو ہیں پھر ان بیل گاڑیوں پر کہ جو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے خاندان والوں کو لانے کے لیے روانہ کی تھی بھائیوں کے ساتھ، ان پر سوار ہو کر واپس لوٹا، جس کا ذکر تالمود میں اور تورات میں موجود ہے، بلکہ وہ الفاظ میں آپ کو سنا دوں، بیٹوں نے مصر سے واپس آ کر، یہ الفاظ ہے تورات کے، اپنے والد اپنے باپ کو بتایا کہ یوسف زندہ ہے، اس لیے کہ تیسرا سفر جو ان بھائیوں کا تھا اس میں حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے آپ کو ڈسکلوز کر دیا تھا، اور مصر کی بادشاہی اس کے پاس ہے۔ باپ نے بیٹوں کی بات کا یقین نہیں کیا، لیکن جب اس نے، اس سے مراد حضرت یعقوب نے، جب والد نے، باپ نے وہ بیل گاڑیاں دیکھ لیں جو یوسف نے ان کو لانے کے لیے ساتھ بھیجی تھی، تو اس نے بیٹوں کی بات پر یقین آ گیا۔ اب یہ الفاظ بائبل کے ہیں، جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ یہاں جو الفاظ ہیں کہ وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ، کہ اب تم سب کے سب جو ہے جمع ہو کر، سب کے سب گویا کہ یک بارگی میرے پاس آ جاؤ۔ اب گویا کہ یہ وہ جو سوال کیا تھا مشرکین مکہ نے حضور سے کہ بنی اسرائیل کے جو اصل ارض فلسطین کے رہنے والے تھے وہ مصر میں آ کر کیسے آباد ہوئے، تو یہ اصل میں اس سوال کا جواب تھا کہ جس میں گویا کہ وہ پوری کی پوری سورہ یوسف جو ہے اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرما دی۔ نہ صرف یہ کہ اس سوال کا جواب مل گیا بلکہ حضرت یوسف علیہ السلام کی پوری زندگی کے احوال و واقعات بھی بہت ہی تفصیل کے ساتھ، اور یہ جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یونیک سورت ہے کہ ایک سورت کے اندر اور اتنی تفصیل کے ساتھ 12 رکوع ہیں اور پوری کی پوری سورت جو ہے حضرت یوسف علیہ السلام کے ذکر پر مبنی ہے۔ وَأْتُونِي بِأَهْلِكُمْ أَجْمَعِينَ ولما فصلت العير قال ابوهم اني لاجد ريح يوسف، اور جب وہ قافلہ جو ہے روانہ ہو گیا، اب یہاں نوٹ کیجئے کہ ابھی یہ قافلہ وہاں سے روانہ ہوا ہے، اور جس میں حضرت یوسف علیہ السلام نے وہ بیل گاڑیاں جو ہیں وہ بھی ساتھ روانہ کر دی ہیں، جس پر سوار ہو کر کے اپنے جو ہے بھائیوں کو اور اپنے جو بھی باقی لوگ ہیں ان کو اپنے ساتھ لے آؤ، خاندان والوں کو، اور تورات کی روح سے 68 کی تعداد تھی ان کی۔
ولما فصلت العیر، جب قافلہ جدا ہوا گویا کہ واپس آنے کے لیے مصر سے روانہ ہوا والد کی طرف، قال ابوہم انی لاجد ریح یوسف، تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ میں پاتا ہوں یوسف کی خوشبو، گویا کہ وہ کرتا کہ جو دیا تھا بھائیوں کو، جو اب بھائیوں کی ملکیت میں تھا، بھائی جیسے ہی مصر سے روانہ ہوئے ہیں، کہاں مصر اور کہاں کتنے سینکڑوں نہیں بلکہ ہزار کلومیٹر سے بھی زیادہ ارض فلسطین جہاں حضرت یعقوب موجود ہیں، ابھی قافلہ یہاں سے روانہ ہوا اور حضرت یعقوب علیہ السلام فرماتے ہیں وہاں اپنے گھر والوں کو یا اپنے کنبے قبیلے کے اور جو بھی لوگ موجود ہوں گے، انی لاجد ریح یوسف، میں تو یوسف کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں، خوشبو پا رہا ہوں، لولا ان تفندون، اگر تم یہ نہ کہو کہ بوڑھا بہک گیا ہے، تو فندون کے الفاظ آتے ہیں کسی شخص کو گویا کہ انتہائی جذباتی کیفیت میں یہ سمجھنا کہ یہ بہکی بہکی باتیں کر رہا ہے، تو اگر تم یہ گمان نہ کرو کہ میں کوئی بہکی بہکی باتیں کر رہا ہوں تو مجھے یہ کہنے کی اجازت دو کہ میں یوسف کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں، یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ قالوا تالله انك لفی ضلالك القدیم، اس پر جو بھی کنبے قبیلے والے لوگ وہاں موجود تھے، اس لیے کہ بھائی تو ابھی وہاں سے روانہ ہوئے ہیں، اور یہاں حضرت یعقوب علیہ السلام نے جو قول کہا ہے تو اپنے ان کنبہ قبیلے والوں کو دیگر افراد کے سامنے کہا ہے، تو انہوں نے کہا تاللہ انک لفی ضلالک القدیم، خدا کی قسم آپ تو ابھی اسی پرانی بہکی بہکی باتوں ہی کے اندر جو ہیں انہی میں ملوث ہیں، وہی یوسف کا تذکرہ آپ کی زبان پر رہتا ہے، اس کے بھائی بنیامین کا تذکرہ کرتے رہتے ہیں، اور اسی کیفیت میں آج آپ نے یہ بھی کہہ دیا کہ مجھے تو یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ فلما انجا البشیر، اور بالآخر جب وہ بشیر، یہاں مراد کون ہے کہ جو کرتا لے کر آیا تھا حضرت یوسف کے بھائیوں میں سے جو شخص تھا جس کے پاس وہ کرتا تھا، القاہ علی وجہہ فارتد بصیرا، تو اس نے جو ہے اس کرتے کو ان کے چہرے پر ڈال دیا اور ان کی بینائی واپس لوٹ آئی۔ اب یہاں ممکن ہے کہ وہ لوگ کے جو ریشنلسٹ ہیں، جو سوائے اقلیت کے اور کسی چیز کو اپنے لیے قابل اعتبار سمجھتے نہیں، وہ اس کی مختلف تعویلیں کریں، لیکن قرآن حکیم اپنے الفاظ کے اوپر خود سب سے بڑا گارڈ ہے، سب سے بڑا محافظ ہے۔ اب یہاں ان الفاظ کو آپ خواہ کتنا ہی ادھر ادھر کر لیں، لیکن یہاں الفاظ موجود ہیں کہ اس کرتے کے پڑھنے سے حضرت یعقوب علیہ السلام کی بینائی واپس لوٹ آئی۔ اگر یہ نہیں مانتے تو اس کے معنی کیا ہوئے کہ اللہ تعالیٰ کو علی کل شیء قدیر تو نہیں مان رہے؟ اللہ اگر ہر شے پر قادر ہے تو اس کی قدرت سے یہ بات بھی کسی درجے میں بعید نہیں کہ اللہ تعالیٰ کا ایک امر کن ہو، اور وہ کرتا جیسے ہی حضرت یعقوب علیہ السلام کے چہرے سے مس ہوا، حضرت یعقوب علیہ السلام کی بینائی واپس لوٹ آئی۔ جس کے لیے بڑے پیارے الفاظ ہیں، وہ ایک شعر تھا، میں نے بلکہ خاص طور پر نوٹ بھی کیا تھا، ڈاکٹر صاحب اکثر اس کو بیان بھی کیا کرتے تھے، کہ آج کل کی جو فلسفیانہ اور منطقیانہ ذہن ہے انسان کا، تو فلسفی تو منکر حنانہ است، یہ حنانہ اصل میں کھجور کا ایک تنا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں قیام پذیر تھے تو جب جمعہ کا خطبہ دیا کرتے تھے تو جیسا کہ ہوا کرتا ہے کہ عام طور پر ایک ممبر ہے، اور ممبر کے ساتھ ممبر بنایا گیا تھا کھجور کے ایک تنے پر، کھجور کا تنا تھا، اوپر کا درخت میرا خیال ہے کہ ضائع ہو گیا ہوگا، کٹ گیا ہوگا، تو حضور اس تنے کے اوپر اپنا دست مبارک رکھ کے خطبہ ارشاد فرماتے تھے۔ اس کے بعد جب مسلمان بڑے ہیں اور آبادی بڑھی، عام لوگ بھی جو ہے کچھ زیادہ آ گئے، تو پھر ممبر کو جو ہے کسی اور جگہ منتقل کر دیا گیا۔ اب دوسری جگہ جو منتقل کیا گیا تو اب یہ کھجور کا درخت جو تھا گویا کہ محروم ہو گیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک کا، جو ایک لمس محسوس کرتا تھا۔ آج کی جو ہماری منطقی ذہن ہے وہ اس بات کو تسلیم نہیں کرے گا، کھجور کا ایک تنا ہے، اس کے اندر کہاں سے وہ حصہ آ گئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک کے لمس کو محسوس کر رہا ہوں۔ لیکن یہ کہ یہ واقعہ ہے، اور پوری طرح جو ثابت واقعہ ہے جو احادیث کی کتابوں میں موجود ہے، کہ جو پہلا جمعہ حضور نے پڑھایا اور خطبہ دیا اور وہ کھجور کا تنا جو ہے حضور کے لمس سے محفوظ ہوا، تو اس سے بلق بلق کے رونے کی آوازیں آئیں، جو صحابہ کرام نے خود اس کو سنا ہے۔ تو فلسفی تو منکر حنانہ است، یہ فلسفیانہ ذہنیت رکھنے والے جو لوگ ہوتے ہیں یہ تو اصل میں وہ حنانہ کے اس وجود ہی کے منکر ہو گئے، وہ کہتے ہوں گے کہ یہ تو اصل میں تخیلاتی قسم کی کوئی آوازیں تھیں جو صحابہ کرام نے کہیں سن لی، اور اس قسم کی ایلیوژنس تھیں کہ جس کے اندر وہ مبتلا ہو گئے تھے۔ دراحال کہ یہ واقعہ تھا کہ وہ ستون حنانہ سے وہ رونے کی آوازیں آئی تھیں۔ تو انی لاجد ریح یوسف، کہ میں یوسف کی جو ہے خوشبو محسوس کر رہا ہوں، اور اس کے بعد جو وہ کرتا جب ڈالا گیا حضرت یعقوب کے چہرے مبارک پر، فرتد بصیرا، تو پھر وہ دوبارہ گویا کہ ان کی بینائی لوٹ آئی اور وہ دیکھنے والے ہو گئے۔ قال الم اقل لکم انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون، اس پر حضرت یعقوب نے کہا کہ کیا میں تم سے کہا نہیں کرتا تھا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے وہ علم دیا ہے جو تمہیں نہیں دیا، میں جانتا ہوں اللہ کی جناب سے وہ حقائق بھی جو تم نہیں جانتے۔ گویا کہ تمہاری دانش میں بھی یوسف جو ہیں اب تک جو ہے وہ ختم ہو چکے ہوں گے، کہیں ہلاک ہو گئے ہوں گے، کہاں ہوں گے، کس حالت میں ہوں گے، لیکن یہ کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے بتا رکھا تھا، میرے علم میں تھا، انی عالم من اللہ ما لا تعلم،
تو اللہ تعالیٰ نے علم غیب کے ذریعے حضرت یعقوب علیہ السلام کو کم سے کم اس درجے میں جو ہے وہ تسلی دی تھی کہ آپ کا بیٹا جو ہے زندہ ہے اور ایک دن آئے گا کہ جب کہ آپ سے ملاقات ہوگی. پھر میں عرض کروں کہ پھر وہ جو سوال پیدا ہوگا, پھر وہ شدت غم, شدت حزن جو ہے اس کی وجہ سے آنکھوں کی بینائی زائل ہو جانا, یہ یقین ایک تأثر اور تأسف والی بات ہے کہ جو انسان کے اندر جو غم اور جو ایسی کیفیت ہوتی ہے اس کے رد عمل میں پیدا ہوتی ہے. قالوا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا کنا خاطئین. یہاں آ کر پھر ان تمام نو کے نو بھائی جو آئے تھے انہوں نے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا, ابا جان ہمارے لیے جو ہے اب استغفار کیجئے, ہمارے گناہوں کو جو ہم سے خطا ہوئی ہیں انہیں معاف کر دیجئے, ہم یقیناً خطا کار ہیں. اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ ہمارے ان گناہوں کی معافی کی اللہ کے حضور بھی دعا کیجئے اور ہمارے ان گناہوں کی معافی کا سبب بنیے. قال سوف استغفر لکم ربی. اس پر حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا میں ٹھیک ہے میں تمہارے لیے اپنے رب کے حضور استغفار کروں گا. سوف کے الفاظ نوٹ کر لیجئے, یہاں گویا کہ وہ ابھی قلبی کیفیت کافی جو ہے ابھی باقی ہے. ایک ہوتا ہے فوری طور پر سوف عن قریب, گویا کہ ان قریب ہی میں تمہارے لیے اپنے رب کے حضور استغفار کے کا کہوں گا اور تمہاری لیے معافی چاہوں گا. ان ربی انہ هو الغفور الرحیم. یقیناً میرا رب جو ہے وہ الغفور ہے, انتہائی معاف فرمانے والا ہے, کمار رحمت والا ہے. فلما دخلوا علی یوسف آوا الیہ ابویہ. اب گویا کہ یہاں بھی پوری تفصیل جو ہے وہ چھوڑ دی گئی, بھائی پہنچے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام کی جو خوشی کا معاملہ ہوا ہوگا, اور میں نے عرض کیا تھا کہ تورات میں جو موجود ہے کہ اس وقت حضرت یعقوب کی 130 برس کی عمر تھی اور اس کہولت اور اتنے بڑھاپے کے عالم میں اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی خوشی دی, اور پھر بھائیوں نے آ کر کہہ بھی دیا اور بتا بھی دیا کہ اب حضرت یوسف جو ہیں آپ کے وہ بیٹے کہ جن کے معاملے میں ہم سے وہ خطا ہوئی تھی, آج ارض مصر جو ہے اس کے حکمران ہیں, اس کے بادشاہ ہیں, اور یہ تمام تفاصیل جو ہے اس کو گویا کہ یہاں حذف کرتے ہوئے اب جب یہ تمام لوگ حضرت یعقوب بھی اور پھر یہ کہ وہ نو کے نو بھائی بھی وہ تمام کے تمام واپس آئے ہیں مصر میں داخل ہوئے. فلما دخلوا علی یوسف. اب جب وہ پھر دربار میں داخل ہوئے حضرت یوسف علیہ السلام کے, آوا الیہ ابویہ, تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والدین کے ابویہ کے الفاظ اب یہاں نوٹ کر لیجئے, یہ گویا کہ دونوں کے لیے ہیں. اگر یہ حضرت یوسف علیہ السلام کی والدہ کا تو انتقال ہو چکا تھا ان کے بچپنے میں, لیکن ابویہ سے مراد یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی ان کی اور زوجہ موجود تھی, اس مناسبت سے حضرت یوسف علیہ السلام کی وہ والدہ تو تھی, خواہ وہ ستیلی والدہ تھی, ان کے بطن سے ان کا جو ہے ولادت نہیں ہوئی تھی لیکن یہ کہ والدہ موجود تھی. تو اپنے والدین کو, اپنے والد اور والدہ کو دونوں کو اپنے پاس جو ہے جو بھی تخت تھا اس موقع پر اس کی اس میں اپنے پاس بٹھا لیا, اپنے پاس جگہ عطا فرمائی. وقالت خلو مصر ان شاء اللہ آمنین. اور پھر کہہ دیا کہ اب آباد ہو جاؤ, گویا کہ اپنے بھائیوں سے مخاطب ہو کر کہا کہ اب یہ مصر کی سرزمین ہے, یہاں کی حکمرانی میرے پاس ہے. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ کسی درجے میں یہ خیال نہ آئے کہ کوئی کافروں کا وہاں جو ہے کوئی حکم چل رہا تھا اور اسی کے زیر نگر جو ہے حضرت یوسف علیہ السلام کو بھی ایک شعبے میں کوئی اختیار دے دیا گیا تھا, بلکہ یہ کہ پھر گویا کہ وہاں گویا کہ اسلام ہی کا جھنڈا سربلند تھا, اسلام ہی کی شریعت کے اوپر جو ہے عمل ہو رہا تھا اور اسی کے قوانین نافذ تھے. تو فرمایا قالت خلو مصر ان شاء اللہ آمنین کہ اب داخل ہو جاؤ, یہ مصر کا شہر ہے, جہاں چاہو اپنے لیے جو ہے تم جگہ حاصل کر سکتے ہو, پوری طرح آمنین, پوری امن میں رہو گے, پورے اطمینان کے ساتھ اب یہاں بس جاؤ, اب یہاں تمہارا معاملہ ہوگا. ورفع ابویہ علی العرش وخروا له سجدا. اور پھر یہ کہ اپنے والدین کو جو ہے اپنے تخت پر اپنے ساتھ جگہ دی اور سب کے سب اس کے سامنے سجدے میں گر گئے. اب یہاں دیکھیے وہ جو حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا تھا, انی ارا, میں نے دیکھا کہ میں نے کیا دیکھا کہ احد عشر کوکبا والشمس والقمر رایتهم لی ساجدین, کہ 11 ستارے اور چاند اور سورج یہ سب کے سب میرے سامنے سجدہ ریز ہیں. چاند اور سورج سے مراد ان کے والدین ہیں, اور باقی 11 جو ہیں جن میں بنیامین بھی شامل ہو گئے, اور باقی وہ حضرت یہودہ جو وہاں رہ گئے تھے وہ تو موجود ہی تھے, 9 جو واپس آئے تھے. تو گویا 11 بھائی اور والد اور والدہ یہ چاند اور سورج کے قائم مقام ہوئے, یہ سب کے سب نے ان کے سامنے جو ہے وہ سجدہ ریز ہو گئے. یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ سجدہ صرف اللہ کے لیے, نوٹ کر لیجئے, یہ شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں سجدہ صرف اللہ کے لیے, لیکن یہ کہ اس سے پہلے شریعت کے احوال و واقع احمال و احکام جو ہیں وہ اس طرح کے نہیں تھے, نماز بھی اس شکل میں تو موجود نہیں تھی جیسا کہ آج امت محمد نماز ادا کرتی ہے, کوئی نہ کوئی شکل موجود ہوگی, جو شاید ممکن ہے کہ کہیں بائبل اور تورات کا اگر بہت ہی عمیق انداز میں مطالعہ کیا جائے تو کوئی شکل شاید وہاں واضح ہو سکے. اسی طرح روزے کے احکامات وہ نہیں تھے کہ جو آج ہم روزہ رکھتے ہیں. یہی معاملہ سجدہ تعظیمی کے بارے میں تھا کہ اس وقت تک وہ سجدہ تعظیمی ابھی حرام قرار نہیں دیا گیا تھا. حضرت آدم سے لے کر, اور بعض روایات ہیں حافظ عماد الدین جنہوں نے تفسیر ابن کثیر لکھی ہے انہوں نے کہا حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک یہ جو شریعت کا حصہ رہا ہے کہ جس میں سجدہ تعظیمی اللہ کے سوا اور بھی کسی کے سامنے جائز تھا. تو پورا امکان اس کا ہے کہ سجدہ تعظیمی تھا اور اس سے آگے بڑھ کر یہ معاملہ نہیں تھا, لیکن اس کی ایک تعویل یہ بھی کی گئی کہ سجدہ یہ جس میں انسان دونوں ہاتھ اور اپنی پیشانی زمین پر رکھ دیتا ہے یہ وہ سجدہ نہیں تھا,
بلکہ سجدہ اصل میں جھک جانا اور جھکنے میں رکوع سے بھی تجاوز کر جانا، اس درجے کے جھکاؤ کے لیے بھی عربی لغت میں سجدے کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔ اور پھر ایک یہ بھی ہے کہ یہ سجدہ اصلا اللہ کے لیے تھا، یہ صرف اللہ تعالیٰ نے گویا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو جو شان و شوکت عطا فرمائی تھی اس میں اللہ کی عظمت کے احساسات کے زیر تلے آ کر ان سب نے اللہ ہی کو سجدہ کیا تھا۔ یہ تینوں آراء آپ کو تفاسیر کے اندر ملتی ہیں، لیکن بہرحال یہاں ظاہر الفاظ کے اندر جو ہیں بالکل ان میں اسی معاملے میں ہوگا کہ اس وقت تک سجدہ تعظیمی جو ہے وہ حرام نہیں تھا، جبکہ ہماری شریعت میں حرام ہے۔ وقال یا ابتی ھذا تاویل رؤیا من قبل، اور اس پر حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا ابا جان یہ ہے وہ خواب کے جو جس یہ اس خواب کی تعویل ہے کہ جو میں نے پہلے دیکھا تھا، جس کے بارے میں میں نے آپ کو بتایا تھا اور آپ نے منع کیا تھا کہ اس خواب کا ذکر اپنے بھائیوں سے نہ کرنا جو ہم پڑھ چکے ہیں۔ قد جعلہا ربی حقا، میرے رب نے اس خواب کو آج سچ کر دکھایا، اور گویا کہ وہ احد عشر کوکبن، وہ گیارہ ستارے، وہ گیارہ بھائی اور سورج اور چاند جو ہے باپ اور باپ وہ سب کے سب نے ان کے سامنے جو ہے وہ سجدہ تعظیم کیا ہے۔ وقد احزن بی اذ اخرجنی من السجن، اور اس اللہ نے تو مجھ پر بڑا کرم کیا تھا، بڑا اس کا احسان اور انعام ہوا تھا کہ جب کہ اس نے مجھے اس قید خانے سے نجات دی۔ وجاءک بکم من البدو من بعد ان نزغ الشیطان بینی وبین اخوتی، اور آپ تمام لوگوں کو جو ہے وہاں اس بستی سے، وہاں فلسطین کی سرزمین سے جو یقیناً اس وقت شدید قحط سالی میں تھی، وہاں سے نکال کر جو ہے وہ یہاں لے آئے ہیں میرے پاس، یہاں دربار میں ارض مصر کے اندر۔ من بعد ان نزغ الشیطان بینی وبین اخوتی، اس کے بعد کہ شیطان نے میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان ایک معاملہ جو ہے نزاع کا پیدا کر دیا۔ یہاں بھی گویا کہ ان بھائیوں کی خطا کو ان کی طرف منسوب نہیں کیا، بلکہ شیطان نے گویا کہ ایک ایسی کیفیت پیدا کر دی، حاسدانہ جذبات پیدا کر دیے جس کے زیر اثر انہوں نے یہ زیادتی کی۔ ان ربی لطیف لما یشاء، یقیناً میرا رب جو ہے بہت باریک بین ہے، جو چاہتا ہے وہ کر گزرتا ہے، اور بہت ہی جسے آپ باریک بینی کے انداز میں اللہ تعالیٰ جو ہے تمام معاملات کو حل فرما دیتا ہے۔ انہ هو العلیم الحکیم، یقین اللہ تعالیٰ العلیم ہے، ہر شے کا علم رکھنے والا اور تمام چیزوں سے باخبر ہے، کمال حکمت والا ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔